الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال سبحانه وتعالى وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون قال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه فتدعونه فلا يستجيب لكم ولما سألت زينب رضي الله عنها يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون قال صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذمہ داران پروگرام صدر محترم فضیلت الشیخ حافظ طارق سوداگر طارق عمری مدنی حفظہ اللہ اور اس کے علاوہ دیگر علماء کرام بزرگوں پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں عزیز اور پیارے بچوں میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اس کی مہربانی اس کی نعمتوں پر اس کا شکر بجا لاتا ہوں جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو اس شب 16 اپریل 2017 عیسوی مسجد ابو بکر کے دامن میں جمع کیا ہے تاکہ ہم کچھ دین کی باتیں بیٹھ کر سنیں سنائیں اللہ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے والا مسلمان بنائیں آمین یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ ہم اللہ کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں یہ نعمت ہے اللہ کی ہم پر اور نعمت کا جب حق ادا ہو تو نعمتیں اور ملتی ہیں اور نعمت کا حق ایک یہ ہے کہ انسان شکر گزار بن جائے اللہ تعالی ہمیں شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے آمین صلاۃ و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے آخری نبی رسول بنا کر مبعوث فرمایا اور جن پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کتاب قرآن مجید کلام مجید نازل فرمائی اور جنہوں نے امت کو ایک ایسا دین دیا
ایک ایسے دین پر اپنی امت کو چھوڑا جو دین واضح روشن سمجھ میں آنے والا ہے. لیلہا کنہارہا, آپ نے جیسے خود بیان فرمایا, ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا لا یزیغ عنہا الا ہالک او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تمہیں ایک واضح روشن دین پر چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے, جو اس سے ہٹ جائے گا وہ ہلاک اور برباد ہو جائے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلاۃ کے بعد جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے موضوع بیان کیا گیا, مجھے جس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے یہاں بلایا گیا ہے وہ ہے اسلام اور اصلاح معاشرہ. موضوع بڑا وسیع ہے, مجھے جو منٹ ملے ہیں 50 منٹ انشاءاللہ سے لے کر 60 تک, جیسے کہ کچھ اشارے بھی ملے ہیں, تو میں پوری کوشش کروں گا کہ اپنے اس وقت میں اپنی پوری بات آپ کے سامنے رکھ دوں. دیکھیے اسلام اور اصلاح معاشرہ, اسلام معلوم ہے دین ہے اللہ کا سچا, اصلاح یعنی اصلاح کرنا, خود کی اصلاح دوسروں کی اصلاح کرنا, معاشرہ یعنی سوسائٹی مجتمع سوسائٹی جس میں ہم رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر کام اس کا حکمت سے بھرپور ہے, اس کے ناموں میں سے ایک نام حکیم ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا, شیطان کو بھی پیدا کیا. ابلیس جو شیطانوں کا سردار ہے, اس نے اللہ سے مہلت مانگی, انذرنی الی یوم یبعثون, اے اللہ مجھے مہلت دے اس وقت تک جب تک لوگوں کو دوبارہ زندہ نہ کیا جائے, یعنی قیامت تک. قیامت تک کے لیے اس نے مہلت مانگی, اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مہلت دے دی, انک من المنذرین. اب اس نے قسم کھائی کہ میں تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا, گمراہ کروں گا مختلف طریقوں سے, دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے. دنیا کو ان کی آنکھوں میں روشن کر دوں گا, بھٹکاؤں گا, امیدیں دلا کر خواہشات کے ذریعے. المہم اس نے یہ عہد کیا ہے کہ وہ بنین و انسان کو, آدم کی اولاد کو بھٹکائے گا. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزمانا چاہتا ہے. سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سورہ ملک کی ایک آیت ہے, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. موت و حیات کی یہ کشمکش اللہ نے رکھی ہے دنیا میں تاکہ اللہ یہ آزمانا چاہے کہ تم میں کون احسن عمل کرتا ہے, اکثر نہیں. فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا گیا, احسن عمل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا, اخلصہ واصوبہ, وہ عمل جو خالص اللہ کے لیے ہو اور وہ عمل جو سنت کے مطابق ہو وہ کیا ہے؟ احسن عمل ہے. تو یہ آزمائش ہے زندگی. ابلیس کو مہلت دی گئی, اجازت ہے اس کو, طاقت اپنی استعمال کرتا ہے. اللہ نے اس حقیقت کو قرآن میں بیان کیا جو سورہ یاسین کی ایک آیت ہے, انہو لکم عدوم مبین, وہ تمہارا اوپن دشمن ہے. انہو لکم عدوم مبین, اور ایک آیت ہے جس میں کہ وہ تمہارا دشمن ہے, فاتخذوہ عدوا, دشمن کو دشمن بنو. یہ حقیقت ہے, ابلیس انسانوں کا دشمن ہے. دشمن معلوم ہے نا, دشمن فائدہ پہنچاتا ہے نا, بھلائیاں دیتا ہے, خیر بتاتا ہے, نہیں نقصان پہنچاتا ہے, چانس نہیں چھوڑتا نقصان پہنچانے کا, برباد کرنا چاہتا ہے. معلوم ہے دشمنی, دشمن کس کو بولتے ہیں؟ سب سے بڑا دشمن انسانیت کا ابلیس ہے, جو بھٹکاتا ہے, بگاڑ پیدا کرتا ہے, گمراہ کرتا ہے. کیونکہ آپ اور میں جانتے ہیں کہ ابلیس کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم کی آگ, کوئی شک نہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے جس کو قرآن نے جہنمی کہا, ہم اس کے جہنمی ہونے میں کوئی شک
نہیں کرتے. قرآن نے جس کو جنتی کہا ہم اس کی جنتی ہونے میں کوئی شک نہیں کرتے, لیکن ہم کسی انسان کو جس کو قرآن نے یا حدیث میں جہنمی یا جنتی نہیں بتایا گیا, اس کے عمل کو دیکھ کر اگر وہ برا ہے ہم ڈریں گے کہ یہ برباد نہ ہو جائے, جہنم میں نہ جائے, ڈرائیں گے بھی اس کو, لیکن یہ فیصلہ کر نہیں کریں گے ہم کہ یہ جہنمی ہے. اور کسی کے نیک عمل کو دیکھ کر ہم یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ یہ جنتی ہے. وقت ایک گھنٹہ دے دو تو بہتر رہے گا. ایک حدیث یاد آ رہی ہے سر, باتوں میں بات یاد آتی, کتاب و توحید میں ایک حدیث ہے, دیکھیے اس حوالے سے ایک حدیث یاد آئی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک عابد نے ایک فاسق اور فاجر, فاسق فاجر معلوم برا, سب سے بدترین غلیظ گندا پلید گنہگار آدمی تھا, بہت بڑا گنہگار, اس کے بارے میں ایک عابد نے, عابد معلوم کون, عبادت کرنے والا, عبادت کرنے والا یا تو علم کی بنیاد پر عبادت کرے گا, توجہ دیکھیے توجہ, میں چار دن سے تھکا ہوں بھائی بہت زیادہ, حاضر ہوں آپ کی خدمت میں, ذرا توجہ سے سنیے آپ, عبادت کرنے والا یا تو علم کی بنیاد پر عبادت کرے گا اور یہی مطلوب ہے, یہی شریعت کا حکم ہے, یا تو عبادت کرنے والے جہالت کی بنیاد پر عبادت کریں گے. عابد عالم بھی ہو سکتا ہے جاہل بھی ہو سکتا ہے, سمجھ میں آ رہی نا بات. عابد تھا, اس عابد نے ایک برے انسان کے بارے میں, ایک فاسق و فاجر انسان کے بارے میں کیا کہا, اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. کیا بول دیا, اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی, اللہ نے فرمایا من ذا الذی یتعلی علی انی لا اغفر لفلان, یہ کون ہے یہ میرے بارے میں فیصلہ کرتا ہے کہ میں فلاں کو نہیں بخشوں گا. قد غفرتہ واحبطت عملک, میں نے اس کو بخش دیا تیرے عمل برباد کر دیے. ابو ہریرہ حدیث کے راوی عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں لقد قال کلمہ, اللہ اکبر, لقد قال کلمہ افسدت دنیا و آخرتا, ایک ایسی بات اس نے کہہ دی جس بات نے اس کی دنیا کو بھی برباد کر دیا, اس کی آخرت کو بھی برباد کر دیا, کیونکہ اس نے فیصلہ کر دیا اس بارے میں, اس برے انسان کے بارے میں کہ یہ اللہ اس کو نہیں بخشے گا. کیا مطلب نہیں بخشے گا, کہاں جائے گا جس کو اللہ نہیں بخشے گا, نہیں بولنا. اسی لیے عقیدے میں علماء نے اس کو ذکر کیا, ہم جنت اور جہنم کا فیصلہ نہیں کریں گے, امید کریں گے نیک آدمی کے لیے جنت کی, برے آدمی سے کے بارے میں ڈریں گے جہنم, لیکن فیصلہ ہم نہیں کریں گے. علم اگر نہ ہو آدمی کا قول اس کو برباد کر سکتا ہے, اس حدیث سے یہ بات معلوم. اس کے پاس عبادتیں تھیں, عابد تھا, لیکن علم نہیں ہونے کی وجہ سے اس نے ایسی بات کہہ دی جس سے اس کی دنیا اور آخرت برباد ہو گئی. اسی لیے علم حاصل کرنا چاہیے تاکہ قول بھی صحیح ہو, عقیدہ بھی صحیح ہو, منہج بھی صحیح ہو, عمل بھی صحیح ہو. اللہ تعالی ہم سب کو علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ابلیس جس کے جہنمی ہونے میں کوئی شک نہیں ہے, اس وہ دشمن ہے انسانوں کا, بگاڑتا ہے معاشروں کو, تباہ کرنا چاہتا ہے انفرادی طور پر, اجتماعی طور پر. قرآن نے کہا انہ لکم عدو مبین, یہ کوئی شک نہیں ہے کہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور جب دشمن ہے تو دشمن کو کیا کرنا, دشمن سمجھنا. پرابلم کہاں سے شروع ہوئی, دشمن کو ہم نے دوست سمجھ لیا. میں نے مثال دی تھی جدہ میں ایک مرتبہ, اگر آپ دشمن کو, آپ کو پتا چل گیا مثال کہ بھائی فلاں آپ کا پکا دشمن ہو چکا ہے, چانس ملے تو برباد کرنے والا ہے وہ, آپ کو خبر یقینی ہے, تصدیق بھی کر لیا آپ نے, اب وہ آپ سے ملنے کے لیے آنا چاہتا ہے, تو آپ اس کو بلاتے ہیں گھر, گھر میں ایک کمرہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں بھائی صاحب یہاں رہیے آپ, پتا چل چکا ہے کہ پکا دشمن ہے, یہ آپ کو مارنا چاہتا ہے, آپ کے گھر والوں کو مارنا چاہتا ہے. آپ نے اس کو گھر میں جگہ دی,
کمرہ دیا ہے نا، کسی چیز کی تکلیف ہو تو ذرا واٹس اپ فون کر دو، میسج کر دو، ہم یہی ہیں، یہ کھانا، یہ پانی، یہ رہن، ایسا ایسا. یہ چابی بھی لے لیجئے گھر کی، کبھی ہم تاخیر سے آئیں گے تو آپ گھر کھول کر آ بھی سکتے ہیں، جا سکتے ہیں. آپ اپنا گھر سن لو، البیت بیتک. اس گھر کو جیسے سعودی عربوں میں بولتے ہیں البیت بیتک، اس گھر کو کیا سمجھیے آپ؟ اپنا گھر. آپ نے چابی بھی تھما دی، اپنا گھر سمجھیے، کمرہ پورا گھر بتا دیا. یہ عقل مندی ہے، یہ بیوقوفی ہے. چھوڑے گا وہ گھر، کیا کرے گا؟ وہ لوٹ کے لے جائے گا، نہ آپ کو چھوڑے گا نہ آپ کے گھر والوں کو چھوڑے گا. چھوٹی سی مثال ہے. جب دشمن اللہ نے بتا دیا تو دشمن کو کیا سمجھنا؟ دشمن سمجھنا. دوست کیسے سمجھ رہے؟ اب وہ لالچ دلا، خواہشات کے ذریعے، لالچ کے ذریعے، امیدوں کے ذریعے، مختلف تما لالچ پیدا کرتا ہے، گمراہ کرتا ہے، بگاڑتا ہے، اور وہ بگاڑ رہا ہے. عقیدے میں شرک آیا، منہج میں انحراف آیا، اعمال میں بدعات آئیں، اخلاق میں برائیاں پیدا ہوئیں، ہے کہ نہیں معاشرہ؟ تو جب بگاڑ ہے اور ہوگا، ایسے نہیں کہ نہیں بھائی اب 2020 میں ختم، کہیں کوئی گناہ نہیں ہوگا زمین پر، سارے لوگ اچھے، ایسے ہے گارنٹی؟ قیامت تک اس نے مہلت لی ہے، تو وہ اپنا کام کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اس کو جانا ہے جہنم. انسانوں کا وہ دشمن، وہ انسانوں کو کہاں لے جانے کی کوشش کرے گا؟ جہنم. یہ اس کا کام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ٹیم بھی کام کر رہی ہے، ٹیم ورک. شیاطین الانس والجن، کچھ وہ ہیں جو جن ہیں، شیاطین ہیں جو معاشرے کو بگاڑتے ہیں، معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں، اور کچھ انسانوں کے بھی شیطان ہیں. شیطان ٹو ٹیپس کے ہیں معلوم؟ ابھی بات دشمن کی، ابلیس کی ہو رہی تھی، سردار پدہ منشی، نیچے کے دوسرے انسانوں میں بھی شیطان ہیں، جنوں میں بھی شیطان ہیں، اور یہ دونوں قسم کے شیطان معاشرے کو بگاڑ، معاشرے میں بگاڑ پیدا کرنا چاہتے ہیں، لوگ خراب ہو جائیں. سب سے بڑی چیز کیا ہے بگاڑ؟ شرک. اللہ سے دور کرو ان کو، یہ اللہ کے قریب ہوں گے مشکل ہو جائے گی. اللہ سے دور کرو پہلے. اللہ سے دور کرتے ہیں، غیر اللہ کی محبت، غیر اللہ کی تعظیم، غیر اللہ کا ادب، یحبونہم کحب اللہ والا مسئلہ، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، تو شرک کی دعوت دیتی ہے، دی جاتی ہے، لوگ شرک کرتے ہیں، شرک کر رہے ہیں. آپ پڑھیں دنیا میں جو شرک آیا تھا، کیسے جو ہے شیطان نے گمراہ کیا تعظیم کے نام پر. بڑے ہیں بڑے، آپ کے بڑوں کے زمانے کے بڑے ہیں، آہستہ آہستہ، سلولی سلولی، آیا نہیں آیا، جب علم بھی ختم ہو گیا، یہ ساری باتیں معلوم ہیں نا آپ کو، تو وہ بگاڑتا ہے. سنت پر عمل، اس کی جگہ بدعتیں لاتا ہے، وہ بگاڑ ہے بدعت بھی. امام سفیان ثوری ہیں اگر میں نہیں بھول رہا ہوں، یا ابن عیانہ ہیں، یا امام سفیان ثوری ہیں تقریبا، رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، البدعۃ احب الى ابلیس من المعصیہ فان المعصیہ قد یتاب منها وان البدعۃ لا یتاب منها. ابلیس کو، سردار کو، شیطانوں کے گناہ سے بدعت زیادہ پسند ہے، گناہ سے بدعت زیادہ پسند ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعت سے توبہ نہیں ہوتی ہے، اور گناہ سے توبہ ہو جاتی ہے. ابلیس کو گناہ سے زیادہ بدعت پسند ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعت سے توبہ ہو جاتی ہے، گناہ سے توبہ نہیں ہوتی ہے. وہ کیسے؟ کیونکہ بدعت کرنے والا اس کو بدعت سمجھ کر نہیں کرتا ہے، اچھا کام سمجھ کے، تقرب اللہ سمجھ کے، میں اللہ کے قریب ہو رہا ہوں یہ سمجھ کے کرتا ہے، تو اس سے امید نہیں کی جا سکتی ہے، الا ان شاء اللہ، الا ان یرحم، الا ان یوفق اللہ، کہ وہ توبہ کر لے. جو گناہ کر رہا ہے اس کو معلوم ہے وہ گناہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے. بدعت کس کو کہتے ہیں؟ بدعت کے اصول وغیرہ کیا ہیں؟ یہ اپنی جگہ موضوع ہے، کسی وقت علماء نے، ساتھیوں نے دیا، تو اس پر تفصیل سے گفتگو بنگلور میں کی جائے گی انشاءاللہ. تو شیطان ابلیس بگاڑ پیدا کر رہا ہے، شرک لایا، کفر لایا، بدعات لائیں، بدعات پھیلاتا ہے تاکہ لوگ جو ہے سنتوں سے دور ہو جائیں. تو معاشرے میں یہ بگاڑ ہے کہ معاشرے میں شرک بھی ہے، معاشرے میں بدعات بھی ہے، تیسری چیز معاشرے میں گناہ بھی ہیں. گناہوں کی دعوت دیتا ہے وہ، گناہوں کو، گناہ کو اچھا دکھاتا ہے، اور اس کی الگ الگ چالیں ہیں. بہرحال موضوع شیطان اس کی چالیں تو نہیں ہے بتانا، معاشرے میں اصلاح کی ضرورت ہے. کیوں؟ کیونکہ معاشرے میں بگاڑ پایا گیا، بگاڑ ہے، اور یہ آگے بھی اس کا امکان ہے، بلکہ ہوگا ہے، کیونکہ شیطان اپنا کام کرے گا. تو پھر ضرورت پڑی اس بات کی کہ اس زمین میں جب بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، یا بگاڑ ہے، عقیدوں میں بگاڑ، منہج میں بگاڑ، عمل میں بگاڑ،
عقیدوں میں بگاڑ کیا ہوا بھائی، شرک آیا، غیر اللہ سے تعلق پیدا ہو گیا، ایسا تعلق جو اللہ سے ہونا چاہیے وہ تعلق غیر اللہ سے پیدا کیا گیا، بگاڑ آ چکا عقیدے میں، منہج میں بگاڑ کیا آیا، خوارش پیدا ہوئے، تکفیری منہج آیا، اور اس کے علاوہ دیگر قسم کے باطل یا گمراہ فرقوں کے مناہج آ چکے، اسماء و صفات میں تعویلیں وغیرہ، بہرحال تو منہج میں بھی بگاڑ آیا، اعمال میں بھی بگاڑ آیا، سنت کی جگہ بدعتیں پھیلنے لگی، لوگ بدعت زیادہ کر رہے ہیں، آپ دیکھیے کوئی مہینہ ایسا نہیں ملے گا جہاں سنت تو معلوم نہیں ہے لوگوں کو لیکن بدعت ضرور ہو رہی ہے، تو جب یہ تمام قسم کا بگاڑ اور اخلاقی گراوٹ بڑوں میں، بچوں میں، عورتوں میں، نوجوانوں میں بگاڑ ہے کہ نہیں ہے؟ ہے، شیاطین الانس والجن، جنوں کے شیاطین اور انسانوں کے شیاطین، یہ سب مل کر اس بگاڑ میں شریک ہیں، تو جب بگاڑ ہوا تو پھر ضرورت پیش آئی اصلاح کی، اللہ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے رسول بنا کر بھیجا، کب؟ جب قوم نوح میں بگاڑ پیدا ہوا، کیسا بگاڑ؟ شرک آیا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں پہلے اور پہلے رسول ہیں نوح علیہ الصلوۃ والسلام، دونوں کے درمیان 10 قرون، 10 صدیاں، کتنی؟ 10 صدیاں، شرک نہیں تھا، بگاڑ نہیں تھا، اصلاح کی ضرورت نہیں پیش آئی، بگاڑ نہیں تھا، شرک کی بات کر رہا ہوں میں، جب قوم نوح میں بگاڑ آیا، شرک آیا، ضرورت پیش آئی توحید کی دعوت دینے کی، عقائد کی اصلاح کرنے کی، اسی لیے پیغمبروں کا سلسلہ شروع ہوا، پہلے رسول آئے نوح علیہ الصلوۃ والسلام، اس کے بعد یہی سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ ہم سب کے پیارے نبی، سب کے پیارے نبی، ہمارے آنکھوں کے تارے، تاجدار مدینہ، یا پیارے نبی محمد، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری نبی بن کر اس امت میں تشریف لائے، اور آپ نے اصلاح کا کام کیا، قوم کو بگاڑ سے بچایا، اس کے بعد بھی اصلاح کی ضرورت ہے، اور وہ کام ان کے وارثین کر رہے ہیں، اور وہ ہے علماء، جن کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اصلاح کا کام کرے۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو خیر کی طرف دعوت دے، بھلائی، خیر کی طرف دعوت دے، بھلائی کا حکم دے، برائی سے منع کرے۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء کہتے ہیں اس آیت میں تم میں سے جو ایک جماعت لفظ آئے امہ، اس سے مراد علماء ہیں، علماء ہونے چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دیں اور بھلائی کا حکم دیں، برائی سے منع کریں، جیسا کہ قرآن کی دوسری آیتوں سے بھی اس کی دلیل ملتی ہے، فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةً لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو سفر کرے، جائے، دین کو سمجھے، تفقہ فی الدین، دین کا فقہ، دین کی سمجھ عطا کرے، پھر آ کر اپنی قوم کو ڈرائیں تاکہ قوم ڈر جائے، یہ ڈرانا دعوت ہے، یہ علماء کا کام ہے۔ تو امر بالمعروف نہیں المنکر، جس سے اصلاح ہوتی ہے، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، خیر کی طرف دعوت دینا، یہ علماء جو ورثۃ الانبیاء ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور یہ وارث دینار و درہم کے نہیں بلکہ ان کے علم نبوت کے وارث ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے، وہ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی لوگ اس میں شریک ہیں۔ بات میں آپ کو بتا دوں تو معلوم یہ ہوا اب تک کی میری گفتگو سے آپ کو کہ بگاڑ چونکہ زمین میں ہے تو پھر اصلاح ضروری ہے، انبیاء نے اصلاح کی، مثال کے طور پر شعیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اپنی قوم سے ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيق الا بالله، میں جتنا ہو سکے اصلاح کروں گا، میں چاہتا ہوں کہ اصلاح ہو جائے تمہاری، میں پوری کوشش کروں گا تمہاری اصلاح کرنے کی، اور میری تو مجھے توفیق دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، اسی پر میں نے توکل کیا، اسی پر میں نے بھروسہ کر لیا ہے۔ تو پیغمبر اصلاح کرنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے، اصلاح پیغمبروں نے اپنی اپنی قوموں کو کی، اپنی اپنی قوموں کی تاکہ بگاڑ، عقیدے کے بگاڑ سے وہ بچ جائیں، منہج کے انحراف سے وہ بچ جائیں، اعمال کی خرابی سے بچ جائیں، اور غلط قسم کے اخلاق سے بچ جائیں، جہنم کے راستوں سے دور ہو جائیں، اور جنت کے راستوں پر گامزن ہو جائیں۔ تو اصلاح انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے کی، اور یہ اصلاح کی ضرورت ہے، ہر دور میں رہی،
क्योंकि अगर इस्लाह नहीं होगी, याद रखिए, अगर इस्लाह नहीं होगी बिगाड़ तो रहेगा, बिगाड़ आज भी मुआशरे में है जैसा कि हम देखते हैं। अगर इस बिगाड़ को दूर नहीं किया जाएगा अल्लाह के अजाब का हम शिकार हो जाएंगे। अल्लाह ने कुरान में क्या बात बयान फरमाई, जो शुरू में मैंने एक आयत आपके सामने पढ़ी, गौर से उस आयत पर गौर कीजिए, गौर से उस आयत को सुनिए और समझिए। अल्लाह ताला फरमाता है वमा कान रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन वअहलुहा मुस्लिहून। अल्लाह ताला किसी बस्ती को उनके जुल्म की वजह से हलाक उस वक्त तक नहीं करता जब तक के उसमें मुस्लिहीन पाए जाते हैं। अल्लाह ताला किसी बस्ती को हलाक नहीं करता उनके जुल्म की वजह से, कब तक? जब तक के इस्लाह करने, मुस्लिहीन क्या मतलब? मुस्लिहीन एक है लफ्ज सालिहीन, एक है लफ्ज मुस्लिहीन। सालह नेक आदमी को कहते हैं, सालिहा नेक औरत, मुस्लिह इस्लाह करने वाला मर्द, मुस्लिहा इस्लाह करने वाली औरत। अल्लाह ने कुरान में यहां इस आयत में क्या बयान फरमाया कि अल्लाह ताला किसी बस्ती को हलाक नहीं करेगा जब तक नेक लोग हैं, नहीं सालहीन नहीं है, मुस्लिहीन लफ्ज है, मुस्लिहून इस्लाह करेंगे जब तक, जब तक बिगाड़ को दूर करने की जतन कोशिशें जिद्दोजहद होगी अल्लाह ताला अजाब नहीं नाजिल करेगा, अल्लाह ताला हलाक और बर्बाद नहीं करेगा। इसीलिए इससे मालूम हुआ अगर हम हलाकतों से अपने आप को बचाना चाहते हैं, अल्लाह के अजाब अल्लाह की पकड़ अल्लाह के इकाब से अपने आप को बचाना चाहते हैं, जरूरी है कि हम इस्लाह का जज्बा अपने अंदर पैदा करें, हम मुआशरे की इस्लाह करें। और इस्लाह उसी वक्त होगी जब मुस्लिह खुद अपनी इस्लाह करे। अगर मैं अपनी इस्लाह ना करो मैं आपकी क्यों कर इस्लाह, क्या खाक आपकी इस्लाह कर पाऊंगा? आदमी खुद अपने आप को ठीक करेगा तो वो दूसरों को ठीक कर सकेगा। इसलिए कि फाकिदु शय ला युती ही, अरबी में कहते हैं जिसके पास कुछ नहीं है वो आपको क्या देगा, जिसके पास कुछ नहीं है वो आपको क्या देगा। तो मुस्लिह इस्लाह जरूरी है, इसलिए कि अल्लाह का अजाब हम नहीं चाहते कि अल्लाह का अजाब हम पर आए। अल्लाह के अजाब से अपने आप को बचाने के लिए जरूरी है कि हम इस्लाह का काम करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से सहाबा ने देखिए, और एक दो हदीसें जो मैंने नोट की हैं आपके लिए, नबी अलैहिस्सलाम हुदैफा बिन यमान रदी अल्लाह की हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है। कौन कौन है जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है? अल्लाह। इसका मतलब कसम सिर्फ अल्लाह की खाना, गैरुल्लाह की कसम नहीं खाना, ये शिर्क असगर में शामिल है। वल्लज़ी नफ्सी बियदी, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, यानी अल्लाह की कसम आप खा रहे हैं, खाकर क्या बता रहे हैं कि तुम जरूर बजरूर, जरूर समझते हैं ना, तुम जरूर यानी पक्का भलाई का हुक्म दो और बुराई से रोको, अगर ये नहीं करोगे करीब है कि अल्लाह ताला तुम पर ऐसा अजाब नाजिल करेगा तुम दुआएं करोगे तुम्हारी दुआ कबूल नहीं करेगा। अल्लाह, अगर तुम भलाई का हुक्म नहीं दोगे बुराई से नहीं रोकोगे तो डर करीब है कि अल्लाह की तरफ से ऐसा इकाब आएगा, ऐसा अजाब आएगा, तुम दुआएं करोगे लेकिन तुम्हारी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा ने जब नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हम हलाक हो जाएंगे जबकि हम में नेक लोग होंगे? सवाल गौर कीजिए, सवाल पर जवाब भी सुनिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हम हलाक हो जाएंगे अगर हम में नेक, अगर क्या हम हलाक हो जाएंगे जबकि हम में नेक लोग भी होंगे? यानी बुरे लोग तो हैं भाई, नेक लोग भी हैं, तो क्या हम हलाक हो जाएंगे? नबी अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब में फरमाया? नाम सही, जी हां, अगर बुराइयां आम हो जाए, अगर मुआशरे में खबासत गुनाह ज्यादा होने लगे तो अल्लाह का अजाब आ जाएगा जिसमें सब शामिल हो जाएंगे। नेक लोगों के लिए वो कफारा वगैरह बनेगा जो उलमा के फतावे हैं या तफासिर है। मकसूद मेरा बताने का ये है कि अगर इस्लाह का काम नहीं होगा तो अदाब आएगा, कैसे आएगा, किस शक्ल में आएगा नहीं पता, अल्लाह ताला बेहतर जानता है, लेकिन अल्लाह छोड़ेगा नहीं जब तक के इस्लाह का काम नहीं होगा। अच्छा, अब आगे बढ़िए, असल चीज ये है इस्लाम और इस्लाह मुआशरा, इस्लाह मुआशरा जरूरी है, समझ में आ गई बात। अब बताना यह है कि इस्लाह मुआशरा क्यों कर, कैसे होगी और कौन करेंगे, ये दो अहम नुक्ते हैं जो बाकी हैं, गौर से सुनिए। कोई भी अच्छा इंसान बुराई को पसंद नहीं करता, सही है ना? बुराई करने वाला भी बुराई को पसंद नहीं करता,
उसको बोलो भाई तुम तो पी रहे ना, मिसाल एक आदमी सिगरेट पी रहा है, सिगरेट बुराई है या अच्छाई है, कोई शक? बिस्मिल्लाह पढ़कर पीते, कोई मस्जिद में पीते, रोजे में पीते, इफ्तार से पहले पीते, नहीं इफ्तार के बाद पीते, क्यों? मालूम है बुराई है। अरे जब बुराई नहीं है, वो क्या बोलते, वो बोलते ना मकरूह है, मकरूह कहते, हराम नहीं बोलना। उलमा मौजूद है शहर में, पूछिए मसला जाके, मकरूह है मकरूह। अरे भाई आप हराम मकरूह, हराम हराम, मकरूह मतलब पसंदीदा, मकरूह मतलब ना छोड़ो। मस्जिद में क्यों नहीं पीते? बेटे के सामने पियो, बेटे के हाथ में भी एक दो, मैं भी तुम भी, मेरा ये तुम्हारा ये, मेरा गोल्ड फ्लैग तुम्हारा वो विस्टम उस्टम क्या नाम है, लो बेटे तुम छोड़े जरा ये पियो, इसमें ज्यादा नहीं पिलाता। अजीब है मसला, नहीं इन्हें अपने खुद पीता है, दूसरे को नहीं पीता था। तो बताने का मकसद मेरा यह है सामईन मोहतरम कि इस्लाह कौन करेंगे, इस्लाह क्यों कर होगी, मुआशरे से बुराइयां कैसे हटेंगी। कोई इंसान बुराई को पसंद नहीं करता, मैं ये बात बता रहा था, आदमी को मालूम है कि सिगरेट बुराई है, इसीलिए बीवी के हाथ में नहीं देता, चलो भाई चाय पिलाता, जूस पिलाता, लस्सी पिलाता, सिगरेट पिलाता, बीवी को मालूम है उसको। शराब पीने वाला अपनी बीवी को दो कश आपी, वो कोई खबीथ ही होगा जो करेगा इस किस्म की हरकत। बेटों को बच्चों को पिलाते, बेटे चलो चलो सब मिलके एक सिगरेट पियेंगे, नहीं बोलने में अच्छा नहीं दिख रहा, लोग ताजो हंस रहे हैं, ये क्या वैसा है? तो फिर पीता कैसा है इंसान? उसको मालूम है उसके अमल से कि ये गंदा काम है, फिल्म देखना। अच्छा जब बुराई है, एक चीज होती है एहसास, जब एहसास बुराई का खत्म हो जाता है ना, तो खबासतें होने लगती हैं। ऐसे खबीज भी आपको मिलेंगे जो बेटों को भी पिलाते हैं, बाप बेटा दोनों मिलकर पीते, ऐसे भी है। उस बिल्ला मिसाली ये फिल्में गाने बजाने क्या मुआशरे के बिगाड़ है कि नहीं है? पूरी फैमिली मिलकर देखती, पूरी फैमिली मिलकर, कमरा रात में बंद, दरवाजा टीवी सामने खुली हुई है, भाई कमरा बेडरूम का क्यों बंद हो गया, फिर लाइट क्यों ऑफ हो गई? आप हलाल काम बच्चों की निगाहों से छुपकर करना चाहते हैं, अच्छी चीज है, वेरी गुड, सही है। ये क्या है नंगा नाच जो दिखा रहे हैं टीवी पर, बच्चियां हैं, बच्चे हैं, एहसास खत्म। ये क्या होता है असल मसला, मैं बताऊं, आदमी गुनाह करता जाता है, हदीस है ना वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि आदमी जब गुनाह करता है तो नुकतत फीही नुकतत सौदा, एक काला धब्बा उसके दिल पर डाल दिया जाता है। जब इंसान का दिल काला हो जाए, काला कसूटा गंदा पलीत हो जाए, उसको फिर गुनाहों का एहसास खत्म हो जाता है, उसके अंदर एहसास खत्म हो जाता है कि मैं क्या कर रहा हूं, क्या देख रहा हूं, क्या दिखा रहा हूं अपनी औलाद को। माशरे में बहुत सारी चीजें आ गई, हुस्बिल्ला बहुत सारी चीजें आ गई बिगाड़। तो बताने का मकसद, बुराई सबको मालूम है, बुराई क्या है, अल हलाल बयन वल हराम बयन व बैनहुमा उमुरुन मुश्तबिहात ला यअलमुहुन कसीरुन मिनन नास। नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हलाल मालूम है, हराम मालूम है, हलाल वाज़े है, हराम भी वाज़े है, उसके दरमियान कुछ चीजें हैं अक्सर लोग नहीं जानते, कुछ लोग जानते हैं जो उलमा हैं उनको मालूम है कि बाद मुश्तबह चीजें हलाल में से है कि हराम में से। गर्द ये कहने का, आम बुराइयां सब जानते हैं कि भाई ये गुनाह है, ये गुनाह है, ये सूद है, ये रिश्वत है, ये गाली देना गुनाह है, कत्ल करना गुनाह है, झूठ बोलना गुनाह है, ना ये सब मुआशरे में बीमारियां पाई जा रही है। गुनाह का एहसास है, मालूम है, आदमी पसंद नहीं करता कि ये गुनाह हो, गुनाह नहीं होना चाहिए। सवाल, गुनाह को कैसे खत्म किया जाए, मुआशरे की इस्लाह कैसे की जाए, ये फिक्र लेकर, ये जज्बा लेकर कौमें उठी, तहरीकें उठी, लोग उठे, लोगों ने अलग अलग अंदाज अपनाया। असल पॉइंट नुकता यह है मेरी मेरे मौजू का असल ये कि इस्लाह कैसे होगी, हाउ इतला, कैसे कैसे करना इस्लाह। किसी ने सोचा बैठकर इस्लाह करने के लिए अल्लाह का कानून जमीन पर नाफिज करना होगा, कानून इलाही का निफाद। किसी ने एक फिक्र दे दी लोगों को, कहा देखो अल्लाह का कानून है ना, वो कानून जमीन पर नाफिज किया जाए। इकामत दीन का नाम लिया, मतलब कुछ है और है, कानून इलाहिया का निफाद, अगर ये होगा तो इस्लाह होगी। अच्छा हाँ, लिखे बोले आगे बढ़े, एक मजमुआ जमा हो गया, हाँ भाई इकामत दीन से या कानून इलाहिया के निफाद से इस्लाह होगी। एक किसी ने सोचा नहीं ऐसा नहीं, पकड़ो मारो इससे जो है इस्लाह होगी, जो मिले पकड़ो मारो उसको, कत्ल करने से इस्लाह होती है, गर्दने उतारने से इस्लाह होती है, यह तो फिसाद फसाद है। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, अल्लाह बिगाड़ को पसंद नहीं करता। आप इस्लाह करना चाहते हैं या इफसाद करना चाहते हैं? देखिए मनहज नहीं होने का नुकसान, सही राह नहीं होने का नुकसान, सही सोच इल्म की कमी का नुकसान। आदमी सोचता है इस्लाह करना और वो बिगाड़ पैदा कर देता है।
کیونکہ اس کے پاس علم کی کمی ہے, تفقہ فی الدین کی کمی ہے. سوچتا ہے اصلاح کرنا, ہو جاتا ہے افساد, افساد یعنی بگاڑ پیدا کرتا ہے. لوگوں نے سوچا جہاد کے ذریعے اصلاح ہوگی, نہ یہ بھی طریقہ ایک, ہم پکڑیں گے ماریں گے اور نام اس کو دیں گے یہ جہاد ہے, جو ملے پکڑو مارو. قتل و غارت گری دہشت گری سے اصلاح ہوتی ہے؟ ڈرانے سے لوگوں کو اصلاح ہوتی ہے؟ چاقو مارنے سے, گولی مارنے سے اصلاح ہوتی ہے؟ کیا اسلام نے یہ تعلیم دی ہے؟ بعض لوگوں نے ایسے کہا کہ نہیں, یہ کام بھی کریں گے تو شاید اصلاح ہوگی. تیسرے لوگ آئے, انہوں نے کہا نہیں بھائی, لوگوں کو مسجد سے جوڑو, چیزوں کی بھلائی اور فائدے یہ کام کرو تو اتنا فائدہ ہوگا, ایسے ترغیب دلائیں گے تو اصلاح ہو جائے گی معاشرے. یہ بھی ایک فکر لے کر اٹھے لوگ, کہا کہ نہیں اے سب سے اچھا طریقہ ہے یہ. بیٹھے سوچے, میں نے شروع میں کیا کہا, سب کو درد ہے, جذبہ ہے, اصلاح کی فکر ہے, بگاڑ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ایک ایک سوچے, کسی نے اقامت دین قانون نے لائے, کسی نے جہاد کو لیا, کسی نے کہا نہیں لوگوں کو مسجد سے جوڑو, فائدے فائدے بتاؤ, یہ کرو اتنا ہوتا, یہ کرو یہ پڑھو اتنا فائدہ ہوتا, یہ کرو اتنا فائدہ ہوتا. ایسے کریں گے تو قوموں کی اصلاح ہو جائے, گھر کے گھر سدھر جائیں گے. چوتھے آئے کہا نہیں نہیں یہ سب کام کے نہیں, کرسی ہٹانا پہلے, بغاوت, خلافت لانا. کیا کرنا؟ خلافت لانا. آج سے کئی سال پہلے بمبئی میں تقریباً اسی قسم کے پروگرام میں میں نے یہ گفتگو کی تھی, کامن گاؤں کے پروگرام میں. اصلاح کا ایک شکل یہ بھی لوگوں نے سمجھا, ہم دنیا میں خلافت لائیں گے. کیا کریں گے؟ خلافت لائیں گے تو اصلاح ہو جائے گی. المہم الگ الگ سوچ, الگ الگ ذہن, الگ الگ نظریے, الگ الگ تحریکیں اٹھی, اصلاح کے نام پر مٹ گئیں, نقصان ہوا, اصلاح نہیں ہوئی, افساد ہوا. بگاڑ کو ختم کرنا تھا, بگاڑ میں اضافہ کیا گیا. یاد رکھنا محترم سامعین, اگر میں اور آپ اصلاح کرنا چاہتے ہیں اپنی, گھر کی, معاشرے کی, واحد طریقہ ہے اور وہ ہے اسلام. اسلام اور اسلام, صرف اسلام سے اصلاح ہوگی. اسلام کو چھوڑ کر کسی اور راستے سے اصلاح نہیں ہوگی. جب میں بات اسلام کی کر رہا ہوں تو اس کا مطلب اسلام نام ہے قال اللہ قال رسول کا, کتاب و سنت, قرآن و حدیث, اس کے ذریعے قوموں کی اصلاح کی جائے گی. سنیے امام اہل السنہ امام مالک رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, لن یصلح, زبردست بات ہے ان کی, بہت ہی زبردست بات, غور سے سنیے ترجمے کے ساتھ. امام مالک رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, لن یصلح آخر هذه الامہ الا ما اصلح اولها. کئی روایتیں آئیں ہیں, میری اپنی تحقیق میں یہ زیادہ اصح روایت ہے جس کے یہ الفاظ عربی میں میں نے ابھی پڑھے, لن یصلح آخر هذه الامہ الا ما اصلح اولها. امام مالک رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, اس امت کے آخری شخص کی اصلاح اسی طریقے پر ہوگی, اسی چیز سے ہوگی جس چیز سے اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی ہے. پھر ایک مرتبہ سنیے, کیا اس امت کے, یہ امت محمد ہے نا جو آخری امت ہے, دنیا میں آخری میں آئی, جنت میں پہلے جائے گی. اے اللہ کا فضل ہے کہ ہم امت محمد میں الحمدللہ. اصلاح کا کام کیجئے بھائی, بگاڑ ختم کیجئے انشاءاللہ. تو امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, اس امت کے آخری قیامت سے پہلے کے انسان کی اصلاح اسی چیز سے ہوگی. اصلاح کرنا ہے, کس چیز سے ہوگی؟ اسی چیز سے ہوگی جس چیز سے اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی ہے. اس امت کے پہلے طبقے میں کون لوگ ہیں؟ صحابہ, صحابہ رضی اللہ عنہ, صحیح ہے نا؟ ان کی اصلاح پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز سے کی؟ قرآن حدیث. اسلام بولیے یا قرآن حدیث بولیے یا کتاب اور سنت بولیے, الفاظ الگ ہیں مفہوم ایک ہی. ان کی اصلاح کتاب و سنت سے کی گئی, قرآن و حدیث کی روشنی میں. اللہ سے جوڑا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لوگ جو بندوں کی بندگی میں, ظلمات میں, تاریکیوں میں پڑے ہوئے تھے, ان لوگوں کو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رب العباد اللہ تعالیٰ سے جوڑا ہے, اللہ سے تعلق قائم کر دیا, غیر اللہ کے تعلق ہٹا دیا, رب سے جوڑا, اس کے کلام سے جوڑا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ان کو جوڑ دیا.
اصلاح ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کیسی اصلاح ہوئی بھائی؟ سبحان اللہ، دشمن کہنے پر مجبور ہو گئے، ایسے لوگ ہم نے کہیں کسی دربار میں نہیں دیکھے۔ سیرت میں ہے یا نہیں ہے یہ بات؟ ہم بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار دیکھیں، لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی محبت اور ان کی صحبت اور ان کا خیال، ان کی باتوں کو لینا، عمل کرنا، احترام، ادب، صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ الفت، محبت، تعظیم، ادب، احترام، باتوں کو لینا وغیرہ، یہ چیز کہیں ہم نے نہیں دیکھی۔ اصلاح ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ وہ جو غیر اللہ کو پکارتے تھے، عقیدے میں شرک تھا، عقیدے میں کفر تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اصلاح کس چیز سے کی؟ تعلق توحید سے کی۔ سب سے پہلے آپ دیکھیے، اب میں بول رہا ہوں، ذرا غور سے سنتے چلیے، کیونکہ مجھے وقت کا خیال کرتے ہوئے، بڑا موضوع ہے یہ، وقت کا خیال کرتے ہوئے باتوں کو سمیٹنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح، دعوت، یہاں ایک پوائنٹ کا، دعوت اور اصلاح الگ الگ چیزیں ہیں۔ بعض لوگ، ایک فائدے کی بات، دعوت کو غیر مسلمین سے جوڑ دیتے ہیں، اصلاح کو مسلمانوں سے جوڑتے ہیں، کہتے ہیں اصلاح غیر مسلمین کی نہیں، اصلاح صرف مسلمانوں کی ہوتی ہے۔ اصلاح کس کی ہوتی ہے؟ صرف مسلمانوں کی، دعوت غیر مسلمین کی۔ یہ تقسیم، یہ فرق، اس قسم کا تجزیہ کرنا یہ غلط ہے، ثابت ہی نہیں ہے۔ شعیب علیہ السلام کہہ رہے ہیں وما اريد، کیا ہے وہ، ان اريد الا الاصلاح، میں اصلاح چاہتا ہوں، اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں اصلاح چاہتا ہوں۔ تو دعوت اور اصلاح میں اس طریقے سے فرق کرنا کہ دعوت کا تعلق صرف دوسروں سے ہے اور اصلاح کا تعلق اپنے لوگوں سے ہے، یا ایسی تقسیم ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے، ویسے ہی جیسے کیا ہے وہ، بدعت حسنہ اور بدعت سیاح والا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے، تو اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز سے اصلاح کی؟ قیامت تک اصلاح اسی چیز سے ہوگی۔ ہمارے نبی ہر چیز میں ہمارے لیے اسوہ ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، حیات و طیبہ، انہوں نے اصلاح کا کام کیا۔ وہ مصلح تھے، مصلح ہے کائنات، مصلح امت تھے، امت کی اصلاح انہوں نے کی۔ کیسے؟ دیکھیے، ان کے عقائد میں شرک تھا نا، صحابہ پہلے، شرک تھا، کیسے ہٹایا؟ غیر اللہ سے تعلق تھا، کیسے ہٹایا؟ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری دعوت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اصلاح پر غور کیجئے، شروع سے آخر تک ایک چیز کو مرکز بنایا، اور وہ ہے توحید، عقیدوں کی اصلاح، عقائد کی اصلاح۔ بلکہ اگر آپ غور کریں، تمام پیغمبر، میں نے تھوڑی دیر پہلے شروع میں بتایا تھا، کیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے نا سب سے پہلے رسول بن کر زمین پر، ان کے بعد سے لے کر آخری تک تمام پیغمبروں نے اپنی اپنی اقوام کی اصلاح کی، تو مرکز کس چیز کو بنایا؟ دیکھیے، معاشرے میں بگاڑ عقیدے کا بھی تھا، عمل کا بھی تھا، ہے نا بھائی، میں نے بتایا شروع میں، تو پہلے کی مرکز کس چیز کو بنایا گیا؟ عقائد کی اصلاح، کیونکہ عقیدہ مین ہے، اس کے بغیر انسان جہنم میں چلا جائے گا، کیونکہ نبی حدیث، اللہ کا حق اگر ادا نہیں کیا جائے گا، اللہ کے ساتھ کسی، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، پہلے عقیدہ ہے، مرکز ہے، وہ اصل بیماری وہ ہے، اس کو اصل بگاڑ وہ ہے، اس کی اصلاح ہوگی تو اس کا فائدہ، اس کے اثرات عمل پر بھی ہوں گے۔ جب تعلق باللہ ہو جائے گا نا، اللہ سے جوڑ دیا جائے، تو اس کے بعد آٹومیٹکلی دیکھیے اس کا اثر کیسے ہوگا۔ تو اصل چیز، ہم انبیاء نے مرکز بنایا اصلاح کو، توحید، عقیدہ، عقائد کی جب اصلاح، ان میں اور بھی بیماریاں تھیں، کسی میں ناپ تول کی کمی، کسی میں لواطت کا مسئلہ، کسی میں کچھ اور، ہے نا، معاشرے میں بیماریاں پائی گئی، لیکن اصل بیماری کا پہلا علاج کیا گیا، اور وہ ہے عقائد کی اصلاح۔ اس کے بعد دیگر بیماریوں کا علاج کیا گیا، تو قوم صالح ہو گئی، جن کو اللہ نے توفیق دے دی، وہ اللہ کے عذاب سے بچ گئے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کی اصلاح سے کی، پہلے طبقے کی اصلاح، جو صحابہ بن کر نکھر آئے، رضوان اللہ علیہم اجمعین بنے، رضی اللہ عنہم، جن کے لیے کہا گیا وعد لہم جنت تجری تحتہا الانہار، جن کے لیے خوشخبریاں دنیا میں سنائی گئی، وہ عشر مبشرہ ہو، یا وہ کاشا ہیں جن کو زبان مبارک سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جنتی ہو، تم جنتی ہو۔ ان لوگوں کی اصلاح کس چیز سے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کتاب و سنت سے، عقیدے کو مرکز بنایا، عقیدے کو اللہ سے جوڑا۔ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، جس میں علماء کہتے ہیں میں نے تمہیں قبرستان کی زیارت سے روکا تھا، میں نے تمہیں قبرستان کی زیارت سے روکا تھا، جاؤ میں اب تمہیں قبرستان کی زیارت کی اجازت دیتا ہوں۔ علماء اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ پہلے ابتداء اسلام میں قبرستان کی زیارت سے روکا کیوں گیا تھا؟ اس لیے کہ قبروں سے شرک کا بڑا گہرا تعلق تھا، تو اس کو روک دیا گیا تاکہ اللہ سے تعلق ان کا مضبوط اور قوی ہو جائے۔ جب یہ چیز ہو گئی اور خوف ختم ہو چکا،
इजाजत दी गई जाओ कब्रिस्तान की जियारत करो, अब शिर्क का खौफ नहीं है या वो मसला नहीं है। तो ये उलमा ने बात बताई है। मेरे कहने का मकसद क्या है, नबी अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह से जोड़ा, अल्लाह के अस्मा और सिफात बताए, अल्लाह की जात से जोड़ा, अल्लाह की मोहब्बत उनके दिलों में पैवस्त की, अल्लाह का डर दिलाया, जिसकी वजह से उनकी इस्लाह हो गई, जिंदगियां बदल गई। जो कल तक किसी और के दर पर थे, आज अल्लाह के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो गए। सुभान अल्लाह। उनकी सीरत का मुताला कीजिए, सहाबा की जिंदगियों में चेंजेस जो आया, उनके अंदर जो तब्दीली आ गई, वो बिगाड़ जो था इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा कयामत तक ऐसे कोई नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया, अगर वो हद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च कर दो, सहाबा के अजर को नहीं। क्या सहाबा पैदा हो गए, वो रिजाल थे। सुभान अल्लाह। इब्तिदाए इस्लाम के अफराद, वो मजमुआ प्यारा सा जिनकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह की थी। तो अगर मैं और आप चाहते हैं अपने कौम की इस्लाह करें, सोसाइटी की इस्लाह करें, मुआशरे की इस्लाह करें, तो हमारे लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसलूब है, नबी अलैहिस्सलाम सलाम का तरीक़ेकार है। सबसे पहले अकायद की इस्लाह करनी होगी, अल्लाह से जोड़ना होगा इंसानों को, अल्लाह से ताल्लुक, सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह से जोड़ो, अल्लाह का ताल्लुक कायम करो। उनको बताओ तुम्हारा एक रब है जो आसमान पर मुस्तवी है, हर चीज को सुनता है, हर चीज को देखता है, हर चीज को जानता है। तुम्हारा कोई अमल उससे छुपा हुआ नहीं है। वो अस्मा और सिफात बताओ, रुबूबियत तो है ही है, उलूहियत समझाओ, अस्मा समझाओ, सिफात समझाओ, देखो कैसी तब्दीली आएगी। उसके बाद आमाल की तरफ तवज्जो दो, उनको बताओ वो रब जिसके बारे में तुम्हारा अकीदा है कि वो एक है, सच्चा माबूद है, हर चीज को जानने वाला है, हर चीज को सुनने वाला है, वो पसंद नहीं करता कि तुम कत्ल करो, वो पसंद नहीं करता कि तुम झूठ बोलो, वो नहीं चाहता है, वो पसंद नहीं करता है कि तुम गीबतें करो, वो पसंद नहीं करता है कि तुम जुल्म ज्यादती करो, वो पसंद नहीं करता है कि तुम जो है हराम कमाई कमाओ। जब ये चीजें आएंगी ताल्लुक बिल्ला के बाद, अकायद को पुख्ता करने के बाद, अल्लाह की जात से मुकम्मल जोड़ने के बाद, ये चीजें कैसे असरअंदाज होगी देखिए। क्योंकि ईमान पहले पुख्ता हो गया, अकीदे पहले पुख्ता हो गए, उसके बाद असर तो जाहिर है होने वाला है। जैसा कि जुंदुब बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी कहते हैं, हम नौजवान थे, बच्चे थे, हमें पहले ईमान की तालीम दी गई, उसके बाद कुरान की तालीम दी गई। ईमान यानी अकीदा, पहले हमें अकीदे की तालीम दी गई, उसके बाद हमें कुरान की तालीम दी गई। फिर जब हम अकीदे के बाद, अकीदा सीखने के बाद, अकीदे को मजबूत करने के बाद हमने कुरान पढ़ा, तो कुरान से हमारा अकीदा और मजबूत हो गया, हमारा ईमान फजदादा भी ईमान उना, हमारा ईमान उस कुरान की तिलावत से, उस कुरान की तालीम से बढ़ गया। ये असर होता है मेरे भाई। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पूरी दावत देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलाम शुरू से लेकर आप आगाज कैसे हुआ, सफा पहाड़ी का आवाज मशहूर है, बच्चे मदरसे में भी पढ़ते हैं, याद करते हैं ना, सफा पहाड़ी पर चढ़कर कौम को क्या कहा, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु इंदल्लाह तमलिकुल अरब वल अजम, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह को अपना लो, क्योंकि ये अकीदा है, ये ईमान है, ये असास है, इसके साथ इस्लाह हो सकती है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने आगाज ऐसे किया, फिर पूरी हयात तैयबा में देखिए अब्दुल्ला बिन अब्बास को, जो बच्चे थे, पूरी तौहीद की दावत दे रहे हैं, नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, ऐ अब्बा या गुलाम, ऐ बेटे मैं तुम्हें चंद बातें सिखाता हूं, अच्छी तरीके से उसको याद रखना, तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत करना, अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करना, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, और अल्लाह के दीन की तुम हिफाजत करना, अल्लाह के अहकाम की तुम हिफाजत करना, हर जगह अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। जब भी मांगना है बेटा सिर्फ अल्लाह से मांगना, जब भी मदद चाहिए सिर्फ अल्लाह से मदद मांगना, और जान लो पूरी कायनात मिलकर तुम्हें थोड़ा सा फायदा पहुंचाना चाहे नहीं पहुंचा सकते जब तक अल्लाह ने उसको ना लिखा हो, अगर पूरी कायनात मिलकर तुम्हें थोड़ा सा नुकसान पहुंचाना चाहे नहीं पहुंचा सकते। क्या तालीम तरबियत अकीदे की हो रही है, बार बार उठते हैं तो क्या नहीं मत उठो, जैसे आज ही उठते हैं, जैसे यहूदो नसारा उठते हैं, अल्लाह से जोड़ा, अल्लाह से जोड़ा, अल्लाह के लिए ये करो, अल्लाह के लिए करो, जोड़ा जोड़ा जोड़ा, आखिर तक देखिए जब दुनिया से जा रहे हैं तो अपनी कौम को गैरुल्लाह के ताल्लुक से डराते हुए जा रहे हैं। लानतुल्लाह अलल यहूदुन नसारा इत्तखजु कुबूर अंबियाहिम मसाजिद अला इन्नी अनहाकुम अन ज़ालिक, लानत हो उन लोगों पर जिन्होंने अपनी अंबिया की कब्रों को सजदागाह बना लिया, मैं तुम्हें इससे रोकता हूं, सजदागाह मत बनाना, क्योंकि सजदा इबादत है, इबादत अल्लाह का हक, अल्लाह का हक अल्लाह को देना। जाते जाते भी अपनी उम्मत को यह कह रहा है, शुरू से लेकर आखिरी तक कैसे अकीदे से जोड़ा अपनी उम्मत को, यह है इस्लाह। अगर इस तरीके पर इस्लाह होगी तो वो सही इस्लाह होगी।
یہی بات امام مالک رحمت اللہ علیہ اپنے الفاظ میں کہتے ہیں، اس امت کے آخری شخص کی اصلاح اسی طریقے پر ہوگی جس طریقے پر اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی تھی، اور وہ عقیدے کو مرکز بنایا گیا، اس کے بعد حدیثوں پر عمل کی دعوت ان کو دی گئی۔ تو عقیدے جب پختہ ہو گئے، اللہ سے تعلق جڑ گیا، اللہ کے کلام کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا شروع ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر عمل کرنا شروع ہوا، اصلاح ہوتے گئی، گھر کے گھر بدل گئے، شہر کا شہر بدل گیا، پورا مدینہ بدل گیا، پورا جزیرے عرب بدل گیا۔ کیسا طبقہ دنیا کے لیے آیا جو مثال بن گئی قیامت تک کے لیے، اور وہ ہے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین۔ بلکہ ایسے ہو گئے کہ اللہ نے ان کے نقش قدم پر ہم کو چلنے کا حکم دے دیا کہ وہ جیسے ایمان لائے، اگر قیامت تک آنے والے لوگ ویسے ایمان لائیں گے تو وہ ہدایت پر ہو گئے۔ یہ بات آگئی پھر، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ تو میرے بھائی، یہ اصلاح کا طریقہ ہے۔ لہذا ہم اگر اصلاح اپنی اور اپنی قوم کی کرنا چاہتے ہیں تو کتاب و سنت کے علاوہ کوئی اور راستہ، لوگوں نے آزمایا، میں نے مثالیں دے دی، لوگوں نے خلافات، فضائل، پتہ نہیں کیا کیا چیزوں سے آزما لیا، نہیں ہو سکتی اصلاح بھائی، کیونکہ اصلاح کا ایک طریقہ شریعت نے مقرر کیا ہے، اس طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اپنایا جائے گا تو میرے محترم سامعین اور معزز خواتین اصلاح نہیں ہوگی۔ بات کو میں ختم کرنے چلا ہوں، اصلاح کا کام کس کا ہے؟ اصلاح کا کام سب سے پہلے نمبر پر آتے ہیں علماء، انبیاء کے بعد ظاہر بات ہے۔ علماء کا کام یہ ہے کہ وہ مصلح بنے، مربی بنے، عالم، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے اس کو علم دیا ہے تو وہ اصلاح کرے، اپنی اصلاح کرے، اپنے عوام کی اصلاح کرے۔ خطبے کیوں ہیں جمعے کے؟ تقریریں کیوں ہوئے؟ لوگوں کو جمع کرنا مقصد ہے؟ اللہ جزائے خیر دے، یہ محفل سجائی گئی ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی اصلاح کریں۔ کیونکہ آدمی، ایک بات یاد رکھیے فائدے کی، جب لوگوں کی اصلاح کا جذبہ اپنے اندر پیدا کر لے اور اصلاح کے لیے اٹھ جائے، آٹومیٹکلی خود کی اصلاح بھی ہو جاتی ہے، ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے بھائی۔ کیونکہ جب آپ بول رہے ہیں تو آپ سوچیں گے کہ میں بول رہا ہوں، میں عمل کیوں نہیں کروں؟ آپ لوگوں کو نماز پر ابھار رہے ہیں، لوگوں کو تلاوت پر ابھار رہے ہیں، درود شریف پڑھنے کی تاکید دیتے ہیں، تو آپ خود بھی درود کثرت سے پڑھنے لگیں گے بھائی۔ یہ فائدہ ہوتا ہے علماء، دعوت میں لگے رہو، اسلام میں اب تمہاری اپنی بھی اصلاح اس سے ہوگی۔ تو آدمی کو سب سے پہلے نمبر پر علماء آتے ہیں۔ خطیب کا کام یہ ہے کہ وہ اصلاح کرے، دیکھے معاشرے میں عقیدے کے علاوہ کیا بگاڑ پایا جا رہا ہے، بہتر طریقے سے ان کی اصلاح کرے، ایک جذبہ اپنے اندر پیدا کرے خطیب جمعے کا، مسجد کا، کہ میں اپنی قوم کی، اپنی مسجد کے لوگوں کی اصلاح کروں گا۔ عالم اپنے علم کی روشنی میں، کیونکہ اصلاح علم سے ہی ہوتی ہے میرے بھائی۔ اور ایک بات، صرف علماء ہی ذمہ دار نہیں ہے، کیا لوگ، عورتیں، دوسرے ذمہ دار نہیں ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته، الامام راع وهو مسئول عن رعیته، والرجل راع وهو مسئول عن رعیته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسئولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسئول عن رعيته، الحديث كما قال صلى الله عليه وسلم، بخاري مسلم کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، تم سب ذمہ دار، تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق قیامت کے دن سوال کیے جاؤ گے۔ مسلمانوں کا جو امام المسلمین ہے، بڑے ہیں، چاہے وہ بادشاہ ہو یا خلیفہ ہو یا ولی الامر ہو، وہ ذمہ دار ہے اپنی عوام کے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے سوال کرنے والا ہے۔ ایک، امام المسلمین آئے، نمبر دو، والرجل، آپ اور میں، ہم مرد ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، آدمی اپنے گھر کا ذمہ دار ہے اور اس ذمہ داری کے متعلق اس سے سوال کیا جائے گا۔ نمبر تین، والمرأۃ، عورتیں سن رہی ہیں نا درس، والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا ومسئولۃ عن رعیتہا وہی مسئولۃ عن رعیتہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، عورت وہ بھی ذمہ دار ہے، کس چیز کی؟ اپنے گھر کی۔ اور ایک روایت میں ولدہ، ولدہ کا لفظ ہے، شوہر کے گھر کی اور شوہر کے بچوں کی ذمہ دار ہے، اور اس سے ذمہ داری کے متعلق کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا۔ کتنے ہو گئے؟ تین۔ چوتھا، خادم، کام کرنے والا، وہ بھی ذمہ دار ہے، کس میں؟ اپنے جس کے پاس کام کرتا ہے، مال، جیسے کسی کی کوئی گاڑی چلاتا ہے تو گاڑی کا ذمہ دار ہے، کمپنی میں جاب کرتے ہیں تو کمپنی کی ذمہ داری ہے آپ پر، ٹھیک ہے، وہ بھی ذمہ دار ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے بھی اس کی ذمہ داری کے متعلق سوال کرے۔ بچے کوئی؟ اب آپ اور میں، مرد جو سن رہے ہیں، رجل میں آ گئے، عورتیں عورتوں میں آ گئیں، اگر ہم جاب کرنے والے لوگ ہیں کام میں، ہم ڈبل ڈبل آ گئے، ایک تو گھر کے بھی ذمہ دار ہو گئے اور وہ کمپنی کے مال کے بھی ذمہ دار ہو گئے بھائی۔ اور ہم میں سے تو کوئی امام المسلمین یا ولی الامر تو نہیں ہے، جو ولی الامر ہے، مسلم بادشاہ ہو یا مسلم خلیفہ ہو، اس وقت تو مسلم بادشاہ ہیں، جتنے ہیں دنیا میں مسلم بادشاہ، وہ ذمہ دار ہیں، وہ اپنی ذمہ داری ادا کریں۔ آپ سے ان کے بارے میں نہیں پوچھے گا، بیٹھ کے یہاں بیٹھ کے بول رہے ہیں، وہ یمن میں جنگ نہیں کرنا تھا، یہاں بیٹھ کے بول رہے ہیں، بنگلور میں بیٹھ کے بول رہے ہیں، یمن میں جنگ نہیں کرنا تھا، خالی پلی چھیڑ لیے، آپ سے نہیں پوچھتا اللہ تعالیٰ،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کیجئے، من حسن اسلام المرء ترکہم علی یعنی، اچھا مسلمان تو وہ ہے جو لا یعنی، جس سے اس کا تعلق نہیں ہے ان چیزوں کو چھوڑ دے، آپ کو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں نہیں پوچھے گا، آپ کو آپ کے متعلق پوچھے گا، تم تمہارے گھر کے ذمہ دار تھے، اپنی ذمہ داری کا حق ادا کیے نہیں کیے، گھر کا بگاڑ اس کی اصلاح کون کرے گا؟ بولو علماء جو ہے عوام کی اصلاح کرتے ہیں، اندر گھر کی اصلاح کرنے والے دو لوگ ہیں، ہسبینڈ اینڈ وائف، میاں بیوی، رجل مرا، یہ لوگ کیا کر رہے؟ عقائد کی اصلاح ہو رہی ہے، بچوں کو تعلیم دنیا کی دی جا رہی ہے، بہت اچھے، ویری گڈ، اسلام نے نہیں منع کیا ہے، ہر وہ چیز جو نفع والی ہے، احرص علی ما ینفعک، کا حدیث ہے نبی اسلام کی، احرص علی ما ینفعک، نفع ہوتا ہے دنیا کی تعلیم سے، پڑھو، آکسفرڈ بھیجو بچوں کو لندن یونیورسٹی میں، بھائی کوئی منع نہیں ہے، لیکن عقائد ضروری ہے، کیونکہ شیطان ان کو جہنم میں لے جا رہا ہے، یہاں کیا ماں باپ نے اپنی ذمہ داری ادا کی، بچوں کے عقیدوں کی اصلاح کی؟ بچے سے پوچھو، بیٹے بولو لا الہ الا اللہ کا کیا مطلب ہے؟ نہیں اسکول، یہ تو میتھس میں بھی نہیں ہے، فزکس میں بھی نہیں ہے، کیمسٹری میں بھی نہیں ہے، بایولوجی میں بھی نہیں ہے، کمپیوٹر سائنس میں بھی نہیں ہے، یہ امی نہیں بولے، امی کچھ نہیں معلوم، ابا نے بولے، ابا کو بھی نہیں معلوم، لا الہ الا اللہ ایک ہے دو نہیں ہے، ترجمہ بھی نہیں معلوم، تفسیر شروع تو اور لا الہ الا اللہ بنیاد ہے نا، خزانہ ہے نا ہمارا، جس کو لوٹنے کے لیے لوٹرے کھڑے ہوئے ہیں، میڈیا کو، الیکٹرانک میڈیا کو یا مختلف میڈیا کو یوز کر رہے ہیں تاکہ لا الہ الا اللہ ختم ہو جائے، اس کے جگہ شرک آئے، نعوذ باللہ من ذلک، تو ہم اپنے لا الہ الا اللہ کو نہیں جان سکے، اس کی حفاظت کرنا نہیں معلوم ہمیں، عقائد میں یہ کمی پائی جا رہی ہے، تو کیا ہم لا الہ نہیں سمجھ سکتے؟ ہم دنیا سمجھتے، دنیا کے کاروبار کو سمجھتے، 2+2=4 یہ معلوم ہے، کمپیوٹر معلوم ہے، واٹس اپ معلوم ہے، فیس بک معلوم ہے، سب معلوم ہے، جو جو فائدے مند کی چیزیں ہیں نا، جس سے فائدہ ہوتا ہے، ارے بھائی 2017 میں واٹس اپ یوز کرنا نہیں آتا ہے، ارے آن لائن بکنگ کرنا نہیں آتا کیا آپ کو؟ آن لائن بک کرو بھائی، آن لائن بکنگ نہیں آتی، ارے کہاں ہے، کون سے زمانے میں، اچھا ارے مایوب سمجھتے ہیں، ارے اس دور میں اگر میں یہ ٹیکنالوجیز کا علم حاصل نہیں کروں گا وہ لوگ کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے بھائی، ٹیکنالوجی کا علم فائدہ مند ہے، اصل ٹیکنالوجی بنانے والا رب العالمین، پوری دنیا کو جس نے بنایا، اس خالق کا کیا علم، اس کا جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، جو آسمان و زمین میں سب سے بڑا سچ ہے، سب سے بڑا سچ ہے، کوئی سوال کرے دنیا کا سب سے بڑا سچ کیا ہے، لا الہ الا اللہ، کیا اس کو نہیں سمجھے؟ گھر میں مرد کو نہیں پتا اس کا معنی مفہوم، اس کے تقاضے کیا ہیں، بیوی کو نہیں پتا اس کا معنی اور مفہوم، اس کے تقاضے کیا ہیں، پھر عقیدے، اللہ کہاں ہے پوچھو بچے سے، ہر جگہ ہے، دل میں ہے، یہاں ہے، مسجد میں، مکہ میں، مکہ مدینہ میں، دو جگہ، کون بولے بیٹے؟ امی بولی، ابا بولے، گھر کا حال یہ ہے، اس کا کیا ہوگا؟ عوام بچوں کا حال کیا ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ مرد ذمہ دار ہے اپنے گھر کا، اصلاح کرو بھائی، اولاد کے عقیدے کی اصلاح کرو، توحید سکھاؤ ان کو، اللہ سے جوڑو ان کو، بچوں کو بتاؤ اللہ کی محبت ڈالو، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، بتاؤ، دیکھو بڑے آسمان دیکھو، زمین دیکھو، یہ دیکھو بڑے، دیکھو ہم کو کس نے پیدا کیا بیٹے؟ سائنس میں نہیں ہے بھائی، کیونکہ سلیبس بنانے والا شاید مانتا نہیں اللہ تعالیٰ، آپ بتاؤ نا، آپ تو مانتے ہو نا اللہ کو، اس کی توحید بتاؤ، بچے کو جوڑو، بچے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرو تاکہ وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جائے، اللہ سے محبت کرے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان لائے سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ اللہ سے، ایمان صحیح ہوگا تو محبت اللہ سے سب سے زیادہ ہوگی، ایمان میں کمی ہو رہی ہے، نقص ہے، اسی لیے محبت اللہ کے سوا غیر اللہ سے زیادہ ہو رہی ہے، جوڑو بچوں کو اللہ سے، اللہ کی محبت پیدا کرو، بتاؤ اللہ کی نعمتوں کو بچوں کو، اللہ کی خوبیتوں کو، اللہ نے کیا ہمارے لیے، ماں بتائے، باپ بتائے، تاکہ بچوں کے دلوں میں اللہ کی محبت آئے، بار بار اپنے گھر میں جو ہے گانا بجانا بند، کیونکہ اس سے بگاڑ ہوتا ہے، اصلاح، وہ اللہ سنے، دیکھیں امی نماز پڑھ رہی ہیں، ابا نماز پڑھ رہے ہیں، ابا دعا کر رہے ہیں، یا رب اللہ، بچہ دیکھ رہا ہے، ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے ہیں، بیٹے، ابو، ڈیڈی، پپا، ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے ہیں، وہ بھی ایسے ہاتھ اٹھائے گا، اگرچہ الفاظ، یہ ٹریننگ ہے، تربیت ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانی و نصرانی مجھے، تربیت سے فائدہ ہوتا ہے، تو اصلاح کے لیے یہ سب بنیادی چیزوں کو مد نظر رکھنا ضروری ہے، چھوٹے بچے ہیں، ٹھیک ہے، اصلاح کے لیے، معاشرہ، الٹے ہاتھ سے کھانا پینا عام ہے یا نہیں ہے؟ تھک گیا میں بول کر، کل ولیمہ، میرے چھوٹے بھائی کا ولیمہ تھا، کتنے دعوت ہے، ارے الٹے ہاتھ سے پھرا رہے، حالت کیا، عمر ہے 50 سال 60 سال، الٹے ہاتھ سے پھرا، کھانا کھاتے کھاتے بریانی، ارے بھائی یہ الٹے ہاتھ سے نہیں پینا نا، نہیں معلوم یہ حدیث، اصلاح کرو، ارے اس کی اصلاح ہے کیا، بڑے بڑے مسئلے ہیں بھائی، ارے بڑے بڑے مسئلے بھی ہیں اپنی جگہ، یہ سنت ہے، اس کو آپ نے معمولی کیسے سمجھ لیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اصلاح کی، جب دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو کہا، یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک، بیٹے اللہ کا نام لے کے کھاؤ، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سامنے سے کھاؤ، تین چیزیں، اللہ کا نام لو،
اور سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سب میں سکھاؤ، تعلیم دی نا. اب بچے کو ایک مرتبہ بتا بیٹے رائٹ ہینڈ یوز کرو، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سنت ہے، اصلاح کیجیے. الٹے ہاتھ سے، اب وہ الٹے ہاتھ کی اصلاح نہیں کی گئی، بچہ ہے الٹا سیدھا، اس کو کام بتا رہا، آپ نہیں بتا رہے، بتانے والے پتا نہیں کیا کیا بتا دے رہے. اصلاح کیجیے، اصلاح کیجیے، آپ کے الفاظ اس کے دل میں گھر کر جائیں گے. وہ ہمیشہ سیدھے ہاتھ جب بھی آئے، امی کی بات، ابا کی بات، یا سنتوں سے جوڑیے، سنتوں پر عمل، حدیث پر عمل. بیٹے یہ کیوں کرنا ہے، ایسے انگلی کیوں اٹھانا اتحیات میں انگلی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی اٹھائی ہے بیٹے، ٹھیک ہے. وضو کرنا ہے کیوں، کیونکہ وضو سے، ایسے جوڑیے کتاب و سنت سے اولاد کو جوڑیے، گھروں کی اصلاح ہوگی، برائیاں ہٹائیے، بگاڑ ختم کیجیے. اللہ تعالیٰ سے میری آخر میں دعا ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، میرا ختم ہو چکا ہے. اللہ سے میری یہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے گھر کی اصلاح کریں. کیونکہ دیکھیے، میں اپنی اصلاح کروں گا، میں میری بیوی بچوں کی اصلاح کروں گا، میری بیوی بچوں کی اصلاح. ایک گھر اچھا ہو گیا نا، اس کے بعد آٹومیٹکلی میرے بچے کے جو دوست ہیں اس پر اثر پڑے گا نہیں پڑے گا، وہ بھی ان کی اصلاح کرے گا. میری بچی کی سہیلیاں ہیں وہ بھی اصلاح کریں گی، میری وائف کی، میری اہلیہ کی جو سہیلیاں ہیں ان کی اصلاح، میرے دوست. ایک گھر سے دوسرا گھر، دوسرا گھر سے تیسرا، تیسرے سے چوتھا، پانچواں. ایسے جب گھروں کی اصلاح ہو جائے گی، انفرادی اصلاح بھی ہو گئی، اجتماعی بھی اصلاح ہوگی، پوری سوسائٹی صالح ہوگی کہ نہیں، اچھی ہوگی کہ نہیں، برائیاں ختم ہوں گی نہیں، ہاں غلط چیزیں ختم ہوں گی نہیں. یہ ہے، یہ وقت کی ضرورت ہے، اللہ سے دعا ہے، اور دعائیں کرنا، اس کے لیے بہت سارے وسائل ہیں، ذرائع ہیں. بہرحال اپنے وقت پر میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہ رہا تھا، وقت میرا ہو چکا ہے. آخر میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، دنیا کی تمام مسلمانوں کو، اپنے اندر جذبہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اصلاح کریں خود کی اور اپنے گھر کی، جس کے ہم ذمہ دار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم اپنی ذمہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ اپنی ذمہ داریوں کے احساس اپنے اندر پیدا کرے، ایک، اور اپنی ذمہ داری کو کما حقہ ادا کرے، تاکہ قیامت کے دن اللہ کے پاس ہم جواب دے سکے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ قوموں کی اصلاح فرما دے، اللہ تعالیٰ جہاں کہیں لوگ پریشان حال ہیں مسلمان، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو، ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے. آمین. واخر الحمد لله رب العالمين، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.